ہیلو ایوریون، ویلکم ٹو فارماروکس یوٹیوب چینل۔ فارماروکس کے یوٹیوب ایجوکیشنل چینل میں آپ کا سواگت ہے۔ آج کے ویڈیو لیکچر میں ہم ڈیٹیل میں اسٹڈی کریں گے وجائنل ڈرائنس کے بارے میں۔ تو ہم سیکھیں گے کہ وجائنا کس کارن سے ڈرائی ہوتی ہے، کون سے لکشن ڈیولپ ہوتے ہیں اور کس طرح سے ہم یہ میڈیکل کنڈیشن کا علاج کر سکے۔ تو سمپلی سمجھے تو جو یونی کا سوکھاپن ہے یا پھر یونی میں سوکھےپن ہونے کے کارن کیا ہوتے ہیں، لکشن کیا ہوتے ہیں اور کس طرح سے ہم اس کو ٹریٹ کر سکے، تو اس کی ڈیٹیل اسٹڈی کریں گے آج کے لیکچر کے اندر۔ تو وجائنا کا جو بھاگ ہے جس کو اسٹارٹنگ کا بھاگ کہا جاتا ہے فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم کے اندر، تو وہ ایریا میں ڈرائینس کیوں ہوتی ہے، تو یہی آج ہم ڈیٹیل میں سیکھیں گے آج کے لیکچر کے اندر، کہ وہاں پہ اسپیشلی تین لیئرس ہوتے ہیں وجائنا کے اندر، کہ ایک رہتا ہے اس کا انر لیئر، پھر رہتا ہے کنیکٹیو ٹیسیو کا لیئر اور پھر مسلس کے لیئر رہتے ہیں۔ تو اسپیشلی جو وجائنل کیویٹی ہوتی ہے وہاں پہ ڈرائینس کیوں ہوتی ہے، کون سے ریزنس سے ہوتی ہے، اس کی ڈیٹیل اسٹڈی کریں گے اور کیسے ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ تو ایکسپرٹ لیکچر بائی امر سر، اسسٹنٹ پروفیسر اینڈ فاؤنڈر آف فارماروکس۔ تھینک یو فار بینگ فارماروکس فیملی۔ اپڈیٹڈ رہیے فارمانالوجی کے ساتھ، سیکھے دوائیوں کے بارے میں، الگ الگ بیماریوں کے بارے میں، ان کے علاج کے بارے میں، دوائیوں کے بیسک یوز، ڈوز، سائڈ افیکٹس، وارننگ اینڈ کانٹرا انڈیکیشنس کو ایک سال تک افورڈیبل پرائز میں، وہ بھی سیکھے سرل بھاشا میں فارماروکس کے ایپ پر۔ اینڈرائڈ یوزر اینڈرائڈ ایپ ڈاؤن لوڈ کرے، آئی فون یوزر ایپ اسٹور سے۔ لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گی، یا پھر 9016312020 نمبر پہ آپ ہمیں کال یا واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ تو اب سمجھتے ہیں وجائنل ڈرائنس کے بارے میں۔ تو وجائنل ڈرائنس مطلب کہ ایسی بیماری یا پھر ایسا پرابلم کہ جو فیمیل کی ریپروڈکٹیو سسٹم کے ساتھ جڑی ہے، کہ جس کے اندر یونی میں سوکھاپن ہوتا ہے، اور اس کے یہ ہونے کے بہت سارے الگ الگ کارن ہوتے ہیں، کہ جس کو میڈیکل ٹرم میں اٹروپک وجائنائٹس بھی کہا جاتا ہے۔ تو اس کو آئیڈینٹیفائی کیسے کریں؟ تو سب سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ وجائنل کیویٹی کے اندر آپ کو ایچنگ ہوتی ہے، سمپلی کہے تو وجائنل کیویٹی کے اندر آپ کو کھجلی ہوتی ہے، یونی میں کھجلی ہونا شروع ہوتا ہے۔ پھر اگر آپ بلڈ ٹیسٹ کراتے ہیں تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ آپ کا ایسٹروجن ہارمون کا جو لیول ہے وہ کافی کم ہو گئے، کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ لو لیول آف ایسٹروجن ہارمون۔ تیسری کنڈیشن کے کہ تو جو لوبریکیشن جو ہوتا ہے کہ یونی میں جو نیچرلی لوبریکیشن ہوتا ہے کہ وہ دھیرے دھیرے کم ہوتا رہتا ہے۔ اور چوتھی کنڈیشن ہم دیکھیں تو سیکسل ایکٹیویٹیز کے اندر آپ کا جو انٹرسٹ ہے وہ کافی کم ہو جاتا ہے، کہ جس کو کہتے ہیں کہ لاس آف انٹرسٹ ان سیکسل ایکٹیویٹی۔ تو اس طرح سے وجائنل ڈرائنس کا جو ایشو ہے وہ آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے۔ اب اس کے ریزنس دیکھیں کہ کون سے ریزنس سے وجائنل ڈرائنس ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے جو مینوپوز کی جو کنڈیشن ہوتی ہے، کہ جس کو کہتے ہیں کہ اینڈ آف مینسٹریل سائیکل، کہ یہ پیریڈس کے بعد آپ کے جو مینسٹریل سائیکل جو ہے وہ کمپلیٹلی بند ہو جاتا ہے، اور جس کے بعد آپ کا جو ہے وہ ماسک آنا کمپلیٹلی بند ہو جاتا ہے۔ تو 40 سے لے کر جو 50 کی ایج میں یہ مینوپوز کا جو پرابلم ہوتا ہے یا پھر مینوپوز کی جو کنڈیشن ہوتی ہے، تو اس کے کارن بھی وجائنل ڈرائنس جو ہے وہ ہوتی ہے۔ تو اس کا سمپلی ایک ریزن یہ ہوتا ہے کہ اس دوران آپ کے باڈی کے اندر جو ایسٹروجن ہارمون ہے اس کا لیول جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اور ایسٹروجن ہارمون کے لیول کے کم ہونے کے کارن بھی وجائنل ڈرائنس جیسا آپ فیل کرتے ہیں۔ تیسرا جو پرابلم کہ ایکسیسیو آپ ڈوسنگ پریپریشن یوز کرتے ہیں وجائنا کو کلین کرنے کے لیے، تو بھی آپ کی وجائنا ڈرائی ہو سکتی ہے۔ چوتھا، وجائنل یسٹ انفیکشن کے کارن بھی کئی بار وجائنل ڈرائنس ہو جاتی ہے۔ پھر جو بریسٹ فیڈنگ کا جو پیریڈ ہوتا ہے آپ کا، اس کے دوران بھی وجائنا کے اندر ڈرائنس دیکھنے کو ملتی ہے۔ چھٹا ریزن دیکھیں کہ اگر آپ سگریٹ اسموکنگ کرتے تو بھی وجائنا کے اندر ڈرائنس آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ پھر آپ ڈپریشن میں ہے یا پھر ایکسیسیو اسٹریس کے اندر ہے، تو ایسے ماحول میں بھی وجائنا کے اندر لوبریکیشن نہیں رہتا، اور وہاں پہ جو ہے وہ وجائنل کیویٹی میں آپ ڈرائنس جو ہے وہ فیل کرتے ہیں۔ پھر جب سرجری کر کے اوویریز کو ریموو کیا جاتا ہے تو بھی وجائنا کے اندر ڈرائنس فیل ہوتا ہے۔ کینسر کے ٹریٹمنٹ کے دوران بھی آپ جو ہے وہ وجائنا میں ڈرائنس فیل کرتے ہیں۔ اور ایک ایسی امیون سسٹم ریلیٹڈ بیماری کی جس کو سروگین سنڈروم کہا جاتا ہے، تو ایسے کنڈیشن میں بھی آپ کی وجائنا کے اندر ڈرائنس فیل ہوتی ہے۔ تو یہ ہے گوئے ایسے ریزن یا پھر ایسے کارن کہ جس سے وجائنا میں ڈرائنس فیل ہوتا ہے۔ تو اس کے سمٹمس ہم دیکھیں
تو جب آپ کے وجائنل کیویٹی کے اندر ڈرائنس ہے تو وہاں پہ ایچنگ ہونا شروع ہو جائے گا، کھجلی ہوگی آپ کو، اور وجائنا کے اندر بھی ہوگی اور وجائنا کے باہر کے بھاگ میں بھی۔ تو آؤٹ سائڈ آف وجائنا اور وجائنل کیویٹی دونوں بھاگ میں جو ہے وہ آپ کو ایچنگ ہونا شروع ہو جائے گا، کھجلی ہوگی۔ پھر جو وجائنل ایریا ہے وہاں پہ ریسز ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں گے، کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ لال چکتے ہو جانا، اسکن کے اوپر ریسز ڈیولپ ہونا، تو ایسا شروع ہو جاتا ہے وجائنل ایریا کے اندر۔ پھر برننگ ہوتی ہے آپ کو، مطلب کہ جلن ہوتی ہے، درد ہوتا ہے وجائنا کے اندر، تو یہ ایک تیسرا سمپٹم ڈیولپ ہوتا ہے۔ چوتھا دیکھیں تو لائٹ بلیڈنگ دیکھنے کو ملے گی آپ کو انٹر کورس کے بعد، کہ جب بھی کوئی سیکسوئل ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو اس کے بعد وہاں پہ آپ کو بلیڈنگ دیکھنے کو ملے گا۔ پھر سیکسوئل ایکٹیویٹیز کے دوران بہت زیادہ جو ہے وہ آپ کو پین ہو سکتا ہے، سیویئر پین ڈیورنگ دا انٹر کورس جس کو ہم کہتے ہیں۔ پھر اچانک سے وجائنا کے اندر پین ہونا شروع ہو جائے گا، جس کو کہیں گے کہ سڈنلی پین ہوتا ہے وجائنا کے اندر، اور سیکسوئل ایکٹیویٹیز میں آپ کا انٹرسٹ جو ہے وہ کافی کم ہو جاتا ہے۔ تو یہ کچھ سمپٹمس ڈیولپ ہوتے ہیں وجائنل ڈرائنس کے کارن۔ تو ڈائگنوسس کیسے کیا جائے کہ کون سے ریزن سے آپ کو وجائنل ڈرائنس ہے؟ تو سب سے پہلے آپ کی میڈیکل ہسٹری چیک کی جاتی ہے، پھر فزیکل ایگزامینیشن سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کتنی ڈرائنس ہے۔ تو میڈیکل ہسٹری میں اسپیشلی یہ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کے لاسٹ پیریڈس کب آئے تھے، اگر آپ کا مینسٹرول سائیکل ایریگولر ہے یا پھر آپ کے باڈی کے اندر ہارمونل امبیلنس ہے تو بھی میڈیکل ہسٹری سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پیریڈ سمجھو کہ زیادہ ایریگولر رہتے ہو یا پھر آپ کو پی سی او ڈی کا پرابلم ہے، تو ایسی کنڈیشن میں بھی ہارمونل امبیلنس ہوتا ہے۔ تھائیرائڈ اسٹیمولیٹنگ ہارمون ٹی ایس ایچ کا بھی امبیلنس ہے آپ کے باڈی کے اندر، فالیکل اسٹیمولیٹنگ ہارمون ایف ایس ایس جو ہم کہتے ہیں، لیوٹینائزنگ جو ہارمونس ہے ان کا امبیلنس ہونے کے کارن بھی آپ کی وجائنا کے اندر ڈرائنیس ہو سکتی ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ بلڈ ٹیسٹ کرانا، ایسٹروجن ٹیسٹ آپ کرا سکتے ہیں، پیلوکس ایگزامینیشن کرا سکتے ہیں، الٹرا ساؤنڈ اسکین کروا سکتے ہیں، اینڈ یورین ٹیسٹ بھی کرا سکتے ہیں، کہ جس سے پتہ چلے کہ آپ کو کوئی یورین انفیکشن تو نہیں ہے، یا پھر وجائنل انفیکشن کا بھی آپ پتہ لگا سکتے ہیں کہ جو وجائنل جو کچھ ایسا ڈسچارج ہو اس کا ٹیسٹنگ کروا کے بھی آپ جو ہے وہ وجائنل ڈرائنس کا جو ریزن ہے وہ پتہ لگا سکتے ہیں۔ پھر باقی جو ہم کہتے ہیں کہ جو ایمنوریا کی جو کنڈیشن کئی بار جو پروڈیوس ہوتی ہے، کہ بہت لمبے سمے سے مینسٹرول جو سائیکل ہے وہ بند ہے آپ کا، پیریڈز نہیں آ رہے لمبے سمے سے، تو بھی ایسے کنڈیشن میں بھی کئی بار وجائنل ڈرائنس جو ہے وہ پیشنٹس فیل کرتے۔ تو اس طرح سے ڈائگنوسس ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کے علاج کے، کہ ٹریٹمنٹ کیسے ہوتا ہے، کہ سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ اگر ریزن کیا ہے تو ریزن کے بیسس پہ ٹریٹمنٹ ہوتی ہے۔ تو ریزن کے اور ڈائگنوسس کے بیسس پہ ہم ٹریٹمنٹ کریں تو اگر وجائنل ڈرائنس ہونے کا ریزن ہے کہ لو لیول آف ایسٹروجن، کہ آپ کی باڈی کے اندر ایسٹروجن ہارمون کا لیول سمجھو کہ کم ہو گیا ہے، تو ایسے کنڈیشن میں پیشنٹ کو ایسٹروجن تھراپی دی جاتی ہے، اور ایسٹروجن تھراپی دینے سے وجائنل ڈرائنس کا جو پرابلم ہے وہ سالو ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے الگ الگ آپشنس رہتے ہیں، جیسے کہ ایسٹروجنس کے کریم اویلیبل ہوتے ہیں، پھر اس کے پیلز بھی اویلیبل ہوتی ہے، ٹیبلٹس بھی اویلیبل ہوتی ہے، اور وجائنل انسرٹس بھی آتے ہیں۔ جیسے کہ یہاں پہ آپ دیکھو کہ ایسٹرا ڈیول کے وجائنل انسرٹ ہے، کہ جو گلین مارک بناتا ہے 10 مائکروگرام کے، یہ وجائنل انسرٹس آتے ہیں، جیسے کہ سپوزیٹریز کی طرح ہوتی ہے، کہ جیسے وجائنل ٹیبلٹ رہتی ہے اسی طرح سے یہ وجائنل انسرٹس کو آپ وجائنل کیویٹی میں رکھ سکتے ہیں۔ اگر یہ اویلیبل نہیں ہے تو آپ اس کے جو ہے ٹیبلٹس بھی یوز کر سکتے ہیں، پھر جیل بھی آپ افیکٹڈ ایریا پہ لگا سکتے ہیں، کہ وجائنل کیویٹی کے اندر آپ یہ جیل بھی لگا سکتے ہیں، یا پھر یہ جو پیل ہوتی ہے آپ وہ اورلی جو ہے اس کو کھا سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے ٹریٹمنٹ ہوتی ہے وجائنل ڈرائنس کی، کہ اگر وجائنل ڈرائنس کا ریزن ہے لو لیول آف ایسٹروجن۔ پھر دوسرے کچھ ہم نیچرل ریمیڈیز دیکھیں، کہ اگر آپ کو وجائنا میں کافی ڈرائنس فیل ہو رہا ہے تو کچھ لوبریکیٹنگ ایجنٹ بھی ہم یہاں پہ یوز کر سکتے ہیں، کہ جو آپ کی وجائنل کیویٹی کو موئسچرائز رکھیں گے۔ تو بہت سارے ایسے اوور دا کاؤنٹر لوبریکنٹس اویلیبل ہوتے ہیں کہ جو آپ یوز کر سکتے ہیں، جیسے کہ موئسچرائزنگ کریم ہوتے ہیں، کوکونٹ آئل ہوتا ہے، ایلوویرا جیل ہوتی ہے، پیٹرولیم جیلی وغیرہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ پھر ایک ہمالیہ کا ایک پروڈکٹ آتا ہے کافی پاپولر، کہ جس کو ای وی جیل کہتے ہیں، تو ای وی جیل بھی کافی سیف اینڈ پاپولر پروڈکٹ ہے، کہ جو
آپ کی وجائنا کو جو ہے وہ موئسچرائز کرتی ہے، جس سے اسپیشلی وجائنل ڈرائنس کا جو ہے وہ پرابلم جو ہے وہ کافی حد تک سالو ہو جاتا ہے۔ آگے ہم سمجھیں تو اگر وجائنل ڈرائنس کا ریزن ہے کوئی وجائنل انفیکشن، تو اس کو ہم کیسے ٹریٹ کریں؟ تو اس کے لیے آپ کا آپشن رہے گا کہ آپ وجائنل ہائجین پروڈکٹس جو ہے وہ یوز کریں گے، جس کے اندر وی واش یا پھر اینٹی واش جیسا آپ یوز کر سکتے ہیں کہ جس سے وجائنل انفیکشن جو ہے وہ پریونٹ ہو سکے۔ پھر اینٹی فنگل وجائنل کریم یا پھر سپوزیٹری یا پھر ٹیبلیٹ آپ یوز کر سکتے ہیں، یا پھر کوئی ہربل وجائنل کریم جیسے کہ ہمالیہ کی وی جیل آتی ہے وہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ یہ سبھی ایک دوسرے کے آپشن میں ہیں کہ اگر آپ اینٹی فنگل وجائنل کریم یوز کر رہے ہیں تو سپوزیٹری یوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا پھر وجائنل ٹیبلیٹ بھی یوز کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ آپ یوز نہیں کر رہے تو اس کے آپشن میں آپ کے لیے سب سے بیسٹ آپشن رہتا ہے ہمالیہ کا وی جیل۔ پھر تیسرا آپشن رہتا ہے آپ کے لیے اورل اینٹی فنگل میڈیکیشن، جیسے کہ آپ فلوکونازول لے سکتے ہیں یا پھر ایٹراکونازول۔ تو میں آپ کے لیے پراپر ایک ٹریٹمنٹ سجیسٹ کرتا ہوں کہ اگر وجائنل ڈرائنس کا ریزن وجائنل انفیکشن ہے، تو اگر انفیکشن ہے تو آپ کون سے ٹریٹمنٹ کریں؟ تو سب سے پہلے آپ اینٹی واش یوز کر سکتے ہیں کہ جس سے وجائنل ایریا کو اچھے سے واش کرنا ہوتا ہے، تو یہ سب سے پہلے ہے کہ وجائنل ایریا کو واش کرنے کے لیے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے، جو اورل ٹیبلٹ سمجھو کہ آپ لیتے ہیں فلوکونازول، تو یہ فلوکونازول یوز کیا جاتا ہے اسپیشلی ویک میں ایک ہی ٹیبلٹ جو ہے وہ یوز کی جاتی ہے کہ ون ٹیبلٹ پر ویک، ایک ہی ویک لینی ہوتی ہے، اور یہ صرف ایک ہی ٹیبلٹ۔ سات دن لے سکتے ہیں آپ یہ کلوٹرائمازول کے وجائنل ٹیبلٹ۔ تو اس کو کیسے یوز کرنا ہے کہ جب آپ کی وجائنل کیویٹی کو اچھے سے واش کر لیتے ہیں، وجائنل ایریا اچھے سے اینٹی واش سے واش کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد آپ یہ وجائنل ٹیبلٹ سے وہ وجائنل کیویٹی میں رکھ پاتے ہیں۔ اگر ایسی کنڈیشن ہے کہ آپ وجائنل کیویٹی کے اندر ٹیبلٹ نہیں رکھ پاتے، تو ایسی کنڈیشن میں آپ کے لیے آپشنس بن جاتے ہیں کریم کے، کہ جو آپ باہر سے یہ کریم لگا سکتے ہیں، جیسے کہ کلوٹرائمازول کا جو کریم آتا ہے کہ کینڈیڈ کر کے جو کلوٹرائمازول کی کریم آتی ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں، یا پھر اس کے آپشن میں آپ وجائنل جیل جو وی جیل آتا ہے ہمالیہ کا وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ پھر دوسرا ایک آپشن بنتا ہے کہ اگر آپ اینٹی واش یوز نہیں کرتے، وہ آپ کو سوٹ نہیں کرتا، تو آپ وی واش بھی یوز کر سکتے ہیں۔ فلوکونازول آپ کو سوٹ نہیں کرتا تو آپ ایٹراکونازول بھی اورلی کھا سکتے ہیں، اور وہ بھی منیمم 5 یا 6 دن تک، یا پھر منیمم 4 دن تک جو ہے وہ آپ یہ کیپسولس کھا سکتے ہیں۔ دن میں ایک بار صرف ایک ہی کیپسول لینی ہوتی ہے پر ڈے، اور اس کے آپشنس میں آپ کے پاس رہتا ہے یہ کلوٹرائمازول کا کریم، یا پھر کلنجن کے 4 ٹیبلیٹ جو آتے ہیں کہ جس کے اندر کلنڈامائسن رہتا ہے، کلوٹرائمازول، ٹینیڈازول کے جو سافٹ جیلیٹن کیپسول ہوتے ہیں وہ آپ یوز کریں، یا پھر آپ کریم یوز کرے، یا پھر وجائنل جیل۔ تو یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ کس طرح سے آپ اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے وجائنل ڈرائنس کا جو ہے وہ ٹریٹمنٹ ہو جاتا ہے۔ تو ایسے ہی سیکھے الگ الگ بیماریوں کے بارے میں، ان کے اپچار کے بارے میں، الگ الگ میڈیسنس کے بیسک یوز، ڈوز، سائڈ افیکٹ، وارننگ اینڈ کانٹراڈیکیشنس کو ایک سال تک افورڈیبل پرائز میں فارماروکس کے ایپ پر۔ تو اینڈرائڈ یوزر اینڈرائڈ ایپ ڈاؤن لوڈ کرے، آئی فون یوزر ایپ اسٹور سے، لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گی، یا پھر 9016312020 پہ کال یا واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ گڈ لک اینڈ آل دا بیسٹ۔